لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسول ربنا بالحق. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي الأمي القرشي الهاشمي مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد. وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتصبين المنتجبين ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. عزداران مظلوم کربلا، ماتمداران شہداء کربلا، قرآن مجید اس حقیقت کی طرف اشارہ کر رہا ہے اور شاید ہم سب کے لیے ایک لمحے فکریہ بھی ہے اور اپنی ذمہ داریوں کو محسوس کرنے کا مقام بھی ہے اور سوچنے کی بات ہے کہ کربلا نے ہمیں کیا دیا ہے اور کربلا کیسی زندگی چاہتی ہے. ایک سے پہیر میں مظلوم کربلا نے انسانیت کا ہر ہنر سکھا دیا. شرط یہ ہے کہ ہم اس چیز سے وہ چیز حاصل کر سکیں. قسم ہے زمانے کی، ہر انسان نقصان میں ہے، ہر انسان خسارے میں ہے، مگر یہ کہ چار لوگوں کو، اگرچہ ایک دوسرے سے وابستہ ہیں، وہ ان لوگوں کو اس نقصان سے بچایا گیا. بہرحال جتنی تیزی سے یہ ایام عزا کا انتظار کیا گیا اور سال بھر تک ان ایام کے لیے مومنین نے انتظار کیا، اپنی جان اپنے مال کے ذریعے سے فرزند زہرا سلام اللہ علیہا کے غم کا پورا سامان کیا، اتنی ہی تیزی سے یہ ایام گزر گئے. مولا یقیناً ایک گزارش تو ضرور ہے، مولا ہمیں معاف کر دیجیے گا کیونکہ حق سے آزاداری ادا نہیں ہو پایا. یقیناً کل میں نہیں حاضر ہو سکا، بہرحال مصروفیات کی بنیاد پر کہیں اور چلا گیا تھا، لہذا میں نے دیکھا کہ کس جوش کے ساتھ، کس رغبت کے ساتھ عزاداران حسین عزاداری کر رہے تھے. اللہ آپ سب کو غم حسین کے صدقے میں ہمیشہ محفوظ رکھے. یہ دل چاہیے، اور حقیقت میں یہ عزاداری ایک ذمہ داری ہے جو اللہ ہر ایک کو نہیں دیتا ہے. تاریخ گواہ ہے، بڑی بڑی ہستیاں آئی ہیں بڑے بڑے مقصد کو کامیاب کرنے کے لیے، مگر ان کے اندر وہ ہنر نہیں تھا، لہذا اللہ نے ان کو وہ چیز عطا نہیں کی. چونکہ جتنی بڑی ذمہ داری ہوتی ہے اتنا ہی بڑا انسان درکار ہوتا ہے، یعنی اتنا ہی بڑا انسان چاہیے ہوتا ہے. اگر کوئی انسان، یہ دنیاوی نظام ہے کہ جہاں پر کسی بھی نااہل کو کوئی بھی منصب دے دیا جائے، اور تاریخ گواہ ہے کہ تاریخ قرآن جو گواہ ہے، اگر کوئی ذمہ داری کو کوئی نہیں اٹھا سکتا تو اللہ نے وہ ذمہ داری نہیں دی. لیکن اگر کوئی ذمہ داری ایسی ہے جس کے لیے کوئی خاص انسان درکار ہوتا ہے تو تاریخ میں اس کا انتظار کیا گیا ہے.
کیونکہ ہر ذمہ داری ہر ایک اٹھا نہیں سکتا. اور اسی کی چونکہ تاریخ نے دیکھا ہے, چونکہ عام طور پر ہوتا یہ ہے, عام طور پر چونکہ دنیاوی نظام میں ہمیں ایک بڑا منصب چاہیے ہوتا ہے, اس منصب کو حاصل کرنے کے لیے ہم ساری کوششیں کر لیتے ہیں. اللہ کے یہاں کوئی بھی منصب اس لیے نہیں دیا جاتا کہ آج یہ منصب ہے کل تم رہو یا نہ رہو, یہ ذمہ داری رہے یا نہ رہے, اس کا کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. اللہ کے یہاں ایک کام منصب اس لیے دیا جاتا ہے تاکہ جو آپ کے لیے کام دیا جائے اسے آپ آنے والی نسلوں تک پہنچائیں. یہ ایک بہت اہم خلاصہ ہے تاریخ قرآن کا. اور لہٰذا دیکھا گیا تاریخ میں کہ وہ لوگ جو نہیں تھے لیکن ذمہ داری بڑی تھی ان کا انتظار کیا گیا. قرآنی تفسیرات قرآنی تاویلات اسی کی طرف اشارہ کرتی ہیں, جن میں سے ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے اقدار الہیہ کو پہنچانے کے لیے. چونکہ جب سے یہ انسانیت شروع ہوئی ہے حق اور باطل کی جنگ شروع ہو گئی تھی اور حق اور باطل کی جنگ چلتی جائے گی, اور اس کو اللہ کو نہیں لڑنا ہے. یہ وہ جنگ ہے جسے اللہ نہیں لڑے گا. حق اور باطل کی جنگ کو چونکہ ہمیں ہی کمال تک پہنچنا ہے, لہذا حق اور باطل کی جنگ کی جو معیار ہے, جو جنگ کی ذمہ داری ہے, وہ ہمارے ہاتھوں کے حوالے کر دی گئی ہے. اور آج آپ نے دیکھا کہ کل کیا ہوا, مسقط میں کیا ہوا, آپ کو کیوں مارا جا رہا ہے. کبھی تاریخ میں دیکھا کہ ہمارے خون کے گاروں سے دیواریں تیار کی گئیں, ہمارے بچے قتل کیے گئے, ہمارے بوڑھوں کو مار دیا گیا, ہمارے جوانوں کو قتل کیا گیا, صرف حسین کی محبت میں قتل کیا گیا, صرف علی کی محبت میں قتل کیا گیا. وجہ آپ جانتے ہیں, سیدھی سی بات ہے, یہ حق اور جو باطل کی جنگ ہے یہ چلتی رہے گی. ایک طرف یزیدی نظام ہے, ایک طرف حسینی نظام ہے, اور حسینی نظام کو جو بھی آگے لے کر بڑھے گا ظاہر ہے اسے دین کے نام سے قتل کیا جائے گا, اسے شریعت کے نام سے قتل کیا جائے گا. لہذا ذمہ داریاں ہیں دشمنوں کو پہچاننے کے. میں عام طور پر ایک بات ہمیشہ کہتا ہوں, دشمن مایوس ہو چکا ہے علی سے لڑنے کو, پوری دولت اس نے استعمال کر لی, پورا خزانہ اس نے استعمال کر لیا, ہر خزانہ, ہر مورخ, مولوی, مفتی, سب لوگ دیکھ لیے گئے, علی سے کوئی نہیں جیت پایا. لہذا جب دنیا علی سے نہیں جیت پائی تو سوچتی ہے علی کے چاہنے والوں کو ہرایا جائے. لہذا کبھی کبھی ہم میں سے کچھ ایسے لوگ آ جاتے ہیں جو ان ہستیوں کے اوپر اٹیک کرتے ہیں جو ہستیاں حسین کو بچانے میں بڑا رول ادا کر کے گئی ہیں, کیونکہ ان کو معلوم ہے حسین کو اگر مٹانا ہے, ان کے مقصد کو مٹانا ہے, یا حسین جیسے سیاہ پرچم, یہ کالے لباس, ان لوگوں کو ختم کرو, یقیناً ان کے کندھوں کے اوپر ایک بڑی ذمہ داری ہے. یہ یا حسین نہیں کہتے ہیں بلکہ ایک پیغام ہے جو دنیا تک پہنچا رہے ہیں. حسین کے اندر ایک پیغام ہے, حسین کے اندر ایک زندگی ہے. لہذا کوشش ہمیشہ یہ کی گئی کہ کبھی شیعوں کے درمیان تفرقہ ڈالو, کبھی ان ہستیوں کو کمزور کرو جنہوں نے یزیدیت کے منہ پر تماچا ہمارا. انہیں کی ایک زندہ مثال جناب مختار ہیں, چونکہ معلوم ہے لوگوں کو حسین سے ٹکرایا نہیں جاتا, مختار کو کمزور کرو. لہذا ہماری ذمہ داری ہے ایسے لوگوں کو مت سنیں جو ہماری ان ہستیوں کے اوپر اٹیک کریں جنہوں نے دین کو بچایا ہے, جنہوں نے شریعت کو بچایا ہے, جنہوں نے تاریخ کربلا کو بچایا ہے. آپ ایک لمحے کے لیے سوچیں, اگر مختار نہ ہوتے تو آج کیا پتہ چلتا کس نے کیا کیا ہے. کو بچانے کی ضرورت ہے. آپ یہ نہ دیکھیں کہ اس وقت شبیہ العباس سامنے بیٹھے ہوئے ہیں, یہ معیار ہے ہی نہیں. اسلام نے معیار صرف 14 کو قرار دیا ہے, 14 جو کہیں وہ کرنا ہے, جس سے روک دیں رک جانا ہے, اس کے علاوہ 15واں کوئی ہے ہی نہیں. 15ویں کی لائن انہیں 14 کے اوپر ہے. دین 14 سے لینا ہے, شریعت 14 سے لینی ہے, اقدار الہیہ 14 سے لینا ہے. لہذا ہر اس انسان سے محبت کرو جو اہل بیت سے پیار کرے, ہر اس انسان سے نفرت کرو جو اہل بیت سے نفرت کرے. اور محبت کا معیار بھی پیش کیا, ہمارے دوستوں سے محبت کرو چاہے وہ تمہارے باپ کا قاتل ہی کیوں نہ ہو, ہمارے دشمنوں سے نفرت کرو چاہے وہ تمہارا بھائی ہی کیوں نہ ہو. اس لیے کہ ہماری دوستی میں دین ہے, ہماری نفرتوں میں دین ہے. اگر کوئی ہم سے نفرت کرتا ہے اس سے نفرت کرنا, اس میں دین پایا جاتا ہے. لہذا بہت ضروری ہے
کہ ہم ان شخصیات کو ان کرداروں کو دیکھیں اور برس ادا پر کوشش یہ کریں ایک دوسرے کی غلطیوں کو ایک دوسرے کے مسائل کو اگنور کریں اور یقیناً ایک ایسا سماج بنائیں جو حسینی سماج ہے. کربلا اسی چیز کا ایک زندہ شاہکار ہے. ایک سے پہر میں کون سا رشتہ ہے جو سرکار سید الشہداء نے کربلا میں پیش نہیں کیا, ہر رشتے کو کمال کے درجے تک پہنچایا ہے. اور دیکھا دین سیکھنا ہو تو کربلا, شریعت سیکھنی ہو تو کربلا, سماج سیکھنا ہو تو کربلا. آؤ ہر چیز کربلا سے تم کو ملے گی, بس شرط یہ ہے حسین کو پہچان جاؤ. صرف اور صرف یہ نہیں کہ ہم حسینی ہیں, اگر حسینی ہو تو پھر حسینی کا بغض دل میں نہ رکھو. کون ہے, کیا ہے, کیا کرتا ہے, اس سے ہمارا کوئی, ہم حسینی ہیں بس اتنا کافی ہے, چونکہ ہمارے سوا حسین کا کوئی نہیں ہے. یہ لکھ لیجئے اور دماغ میں بٹھا لیجئے. آج اگر آپ سست پڑھیں گے تو دشمن بیدار ہے, اس کی کوشش یہی ہے عزاداروں کو لڑوا دو تاکہ مشن کمزور ہو جائے. یہ پرچم ہم کو لے کر چلنا ہے, اصلی وارث تک پہنچانا ہے. یہ پرچم کربلا اصلی وارث تک ہمیں دینا ہے. ہم ہی ہیں لشکر کے سپاہی, اور کون ہوں گے جو یزید کے لشکر کے لوگ جن کی زبانیں اہل بیت کے قاتلوں کے لیے مخالفت میں نہ کھلتی ہو, ان سے آپ کیا امید رکھتے ہیں؟ تاریخ اٹھا کر دیکھ لیجئے, جو اہل بیت کی دوستی کا دعویٰ کرتے ہیں تاریخ میں انہی کو سپورٹ کرتے ہیں جنہوں نے اہل بیت کے اوپر جتنا زیادہ ظلم کیا, سب کو اپنا ہیرو بنا کر بیٹھ گئے. جاتی نہیں ہے تو اور کیا ہے, اس سے بڑی مکاری کیا ہوگی. ایک طرف دعوی محبت ہے, دوسری طرف جتنا بڑا تاریخ کا ہنڈا اتنا ہی بڑا آپ کا چہیتا. یہ کون سی بات ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے زبان کھلتی نہیں ہے. جس دن حالات ان کے لیے ہوں گے وہ اس دن پھر آپ کے خلاف قیام کریں گے, اور آپ کو قتل کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ اگر حسین ہوتے تو آج ہم ان کو بھی قتل کر دیتے. لہذا ہماری ضروری ہے کہ یہ ضرورت ہے کہ ہم ان لوگوں کو پہچانیں اور اپنے شیعوں کے درمیان, محبان اہل بیت کے درمیان وحدت ایجاد کریں. کسی کے بہکاوے میں نہ آئیں, کسی کے فریب میں نہ آئیں. ضرورت ہے اس چیز کو جاننے کی. تاریخ اسی چیز کی بہترین شاہکار ہے. جناب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام, اتنی بڑی ذمہ داری ان کی کہ بنی اسرائیل کو قربانیوں سے بچا کر, جو قرآن نے کہا ہے کہ جب اس وقت کو یاد کرو کہ جب فرعون تمہارے بچوں کو ذبح کر رہا تھا, تمہاری عورتوں کو اپنی کنیز بنا رہا تھا, اس وقت تم بڑے مصیبت میں تھے لیکن اللہ نے تم کو بچایا. کس کے ذریعے سے؟ جناب موسیٰ کے ذریعے سے. لیکن چونکہ جناب موسیٰ اکیلے کچھ کر نہیں سکتے, آپ کو اگر کسی جگہ پر جانا ہے, آپ کو کوئی ذمہ داری پوری کرنی ہے, تو آپ نے اللہ سے دعا کی, پروردگار میرے بھائی کو میرا جانشین بنا دے, چونکہ ذمہ داری بڑی ہے. اگر عام ذمہ داری ہوتی تو کسی کو بھی دے دی جاتی, ذمہ داری بڑی ہے, لہذا وہی انسان چاہیے جو اس ذمہ داری کو محسوس کرتا ہو. بنی اسرائیل ہدایت تو لے سکتے ہیں, ذمہ داریوں کو نہیں سمجھ سکتے ہیں, اور ذمہ داریوں کو سنبھالا بھی نہیں جا سکتا ہے, کیونکہ ہر دور میں سامری موجود تھے. اگر ہادی جائے گا تو یہ جادوگر دین کے پیروی کرنے والے اور شریعت کی پیروی کرنے والوں کو بہکائیں گے. لہذا اللہ, ذمہ داری اتنی بڑی ہے کہ میں جا رہا ہوں تجھ سے ملنے کوہ طور پر, میرے بھائی کو میرا جانشین بنا دے. موسیٰ جانتے ہیں بھائی کا مقام وہ ہے, بھائی کی عظمت وہ ہے کہ جو اگر ہم چلے گئے تو بھائی میری ذمہ داریوں کو پورا کر دے گا. لہذا پوری بنی اسرائیل کی عزت اب ہارون کے کندھوں پر ہے. لہذا وقت نے دیکھا کہ اگر ہارون نہ ہوتے تو بنی اسرائیل تباہ ہو جاتے. ہارون نے پوری بنی اسرائیل کی عظمتوں کو بچایا, پوری بنی اسرائیل کی ویلیوز کو بچایا, اور آپ کوہ طور پر جب واپس آئے ہیں وہ سامری کا قضیہ الگ ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کچھ ایسے منصب ہوتے ہیں جو دیے نہیں جاتے, اللہ کی طرف سے عطا ہو کر آتے ہیں, چونکہ ذمہ داری بڑی ہوتی ہے. اور تاریخ میں ہم نے دیکھا ہے کہ کبھی کبھی ایسی چیزوں کو کچھ لوگوں کے حوالے کیا گیا مگر وہ پورا نہیں کر پائے. ضرورت ہے ان چیزوں کی کہ ہم یہ دیکھیں یہ ذمہ داریاں دی کس کو جا رہی ہیں. پیغمبر اسلام 40 سال تک خاموش ہیں, کس لیے؟ کیونکہ وہ نہیں ہیں جو ذمہ داریوں کو سنبھال سکے.
جب تک وہ نہیں آئے گا, مجھے معلوم ہے بہت سے ہیں, بہت سے ہیں, پورا خاندان ہے ہمارا, پورا قبیلہ ہے, لیکن چونکہ ذمہ داری بڑی ہے, اگر وہ نہیں ہوگا جو ذمہ داریوں کو حقیقی معنوں میں ذمہ داریوں کو سنبھال کر قیامت تک کے لیے محفوظ کر سکے, تب تک میری خاموشی بہتر ہے. جب اس مقام تک پہنچ جائے گی وہ بات, تب پھر میں اپنے پیغام کا اعلان کروں گا, اپنی ذمہ داریوں کا اعلان کروں گا. اور ابھی تو علی 10 سال کے ہیں, لیکن یہ 10 سال کے علی اس مقام پر پہنچ چکے ہیں کہ ذمہ داریوں کو پورا کر سکتے ہیں. تو اب آواز آئی, قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, اب اللہ کے جو ایک ہے اسی میں نجات ہے, چونکہ معلوم ہے اب میں اکیلا نہیں ہوں, میری بازوؤں کی طاقت, میرا پشت پناہ, میرا وزیر, میرا بھائی اس دنیا میں آ چکا ہے. اب کوئی کچھ بھی کر لے, مجھے تو مٹایا جا سکتا ہے لیکن پیغام کو نہیں مٹایا جا سکتا. یہ ایک مرحلہ. لیکن ایک اور ذمہ داری ہے جو اولین و آخرین کی ذمہ داری کا مرکز ہے, جس کے لیے اللہ نے پوری کائنات کو خلق کیا ہے. وہ کیا ہے؟ اللہ کے اقدار کی حفاظت, اللہ کے تمام تر اس چیز کی حفاظت جو انسانیت کو زندہ کرنے والی ہے, جو انسانیت کو بچانے والی ہے, جس کے لیے عالم زر میں, عالم ارواح میں اللہ نے جس کا اقرار پہلے ہی لے لیا ہے کہ کون ہے اس کربلا کی سرزمین کے اوپر جو اقدار الہیہ کو محفوظ کرے, جو سنت الہیہ کو محفوظ کرے. ہر طرف خاموشی ہے, ایک بولا یا اللہ میں اس ذمہ داری کو پورا کروں گا. لیکن حسین, آپ اس ذمہ داری کو اکیلے پورا نہیں کر سکتے ہیں, چونکہ ذمہ داری بڑی ہے, ان لوگوں کی ضرورت ہے جو اپنی جان تو دے دیں گے مگر اس مشن کو ختم نہیں ہونے دیں گے. لہذا ایسی ذمہ داری حسین آپ آ چکے ہیں, تنہا آپ ایک ذمہ داری کو لے کر چلیں گے, اسے پورا نہیں کر سکتے ہیں, کچھ لوگوں کی ضرورت ہے. کون پورا کرے گا؟ یقیناً جنہوں نے ذمہ داریوں کو دیکھا ہے, ان ذمہ داریوں کو لے کر آگے بڑھے, آواز دے جو ایک اپنے بھائی سے کہ بھائی کربلا بڑی ذمہ داری ہے, کوئی ایسی خاتون بتا دو کہ جو کربلا میں میرے بیٹے حسین کے کام آ سکے. یہ معمولی ذمہ داری نہیں ہے. لہذا یہ ہر خاتون اس ذمہ داری کو پورا بھی نہیں کر سکتی ہے. ایک ایسی خاتون کی ضرورت ہے جو کربلا والوں کو پال سکے, ایک ایسی خاتون کی ضرورت ہے جو علمدار کربلا کو پال سکے. لہذا عرب میں بہت سے قبیلے ہیں, میں نے کچھ جگہوں پر ذکر کیا, عرب میں بہت سے ایسے قبیلے ہیں. ایک قبیلہ بنی عبد الدار بھی ہے, یہ بڑا قبیلہ ہے, بڑا مضبوط قبیلہ ہے. جب بھی کسی بھی لشکر کے مقابلے میں جب یہ عرب کے لوگ جاتے ہیں لڑنے کے لیے, ہمیشہ پرچم جو ہوتا ہے, علم جو ہوتا ہے, عبد الدار کے خاندان والوں کو ملتا ہے. یہ بہادر بہت ہیں, اور جنگ بدر اور احد میں یہی آئے ہیں, یہی آئے ہیں پرچم لے کر. چونکہ عرب یہ جانتا ہے یہ وہ لوگ ہیں جو مر تو جائیں گے مگر علم نہیں چھوڑیں گے. کیونکہ بہرحال ایک بڑی ذمہ داری, دیکھیں کچھ لوگوں کو یہ لگتا تھا علم پانا آسان ہے, یہ علم ایک عہدہ ہے, ایک منصب ہے, کسی کو بھی مل جائے, اور تاریخ میں دیکھا بھی گیا ہے کچھ لوگوں کو بڑا ارمان تھا علم پانے کا. مگر نتیجہ کیا ہوا؟ نتیجہ یہ ہوا جتنی تیزی سے دشمن سے لڑنے گئے تھے اس سے کہیں تیزی سے پیغمبر کی طرف واپس آ گئے. وجہ کیا ہے؟ کا وجہ ذمہ داریوں کو پورا کرنا ہے. کوئی آج کا دور نہیں ہے کہ کسی بھی جاہل کو کوئی بھی مقام دے دیا جائے. یہ مقام قلب ہے جس کے اندر اللہ نے اس جوہر کو رکھا ہے کہ ہاتھ کٹ جائے مگر علم نہ چھوٹے, اسے کہتے وہ میدان دینا پیغمبر نے کہا. اور حالت یہی ہے کہ کچھ مقامات پر پیغمبر نے یہ کر کے بھی دکھایا ہے کہ ہر انسان ہر ذمہ داری کو پورا نہیں کر سکتا ہے. تم یہاں پر لشکر میں ٹھیک ہو, سربراہی کے لائق نہیں ہو. سب کو علم دیا, سب کو جتنے بھی تھے, آپ نے میں نے ذکر کیا کہ جتنے بھی تھے سب کو علم دیا, لیکن گئے واپس آ گئے. پیغمبر نے یہ بتانا چاہا اگر شاید ہر جنگ میں علی کو دیتے رہتے, ایک سوال یہ اٹھتا لائق دار تو یہ بھی تھے, ان کو بھی دیا جاتا تو کچھ کر لیتے, لیکن پیغمبر نے علم کو دیا, کچھ کر نہ پائے. پھر پیغمبر نے ذمہ داری ادا کی کہ یہ علم ہر ہاتھ میں زیب نہیں دیتا ہے, کل اسے علم دوں گا جو ذمہ دار ہوگا اور اپنی ذمہ داریوں کو پورا کرے گا. لشکر بھی ٹکے گا, علمدار بھی ٹکے گا. یہ ضرورت ہے, اس چیز کو جاننے کی ضرورت ہے. لہذا علی کو ایسا بیٹا چاہیے جو کربلا کی ذمہ داریوں کو پورا کر سکے. نو محرم ہے عزاداروں, ایک ایسی ذمہ داری
کہ جو عباس کے کندھوں پر ڈالنی ہے. بہت سے بیٹے ہیں مولائے کائنات کا, تاریخ آپ جانتے ہیں, بنی ہاشم میں بہت سے لوگ ایک سے ایک بہادر ہیں, میدان جنگ کو سر کرنے والے لوگ ہیں. اس کا انتظار کیوں کیا جا رہا ہے؟ چونکہ کربلا میں جوہر جسم نہیں دکھانا, جوہر قلب دکھانا ہے, شجاعت دکھانی ہے. یہ نہیں ہے کربلا ایک سے ایک بنی ہاشم میں ایسے ایسے جوان موجود ہیں کہ اگر وہ تلوار اٹھا لیں تو ان کی تلوار دشمن کے لیے کافی ہے. ایسے ایسے بہادر موجود ہیں بنی ہاشم میں کہ اگر وہ خود بنی ہاشم میں جتنی شخصیت ہیں, ابن عباس وغیرہ جیسی شخصیت معمولی شخصیتیں نہیں ہیں. لیکن کربلا ایک عجیب الگ سی چیز ہے. یہ سب اچھے ہیں, میں بار بار یہ کہتا ہوں, کبھی کسی ذہن میں نہ آئے کہ خدا نخواستہ میں کسی کو کم کر رہا ہوں. نہیں, سب اچھے ہیں, کربلا کچھ اور ہے. سب بہتر ہیں, کربلا کچھ اور ہے. کربلا ایک ایسی جگہ ہے جہاں پر سخت آزمائشات ہیں. کربلا ایک ایسی جگہ ہے جہاں پر جسم کی طاقت نہیں, روح کی طاقت کام آئے گی. ایک جملہ میں کہوں, بازوؤں کی طاقت سے لشکر پلٹے جا سکتے ہیں, لشکریں الٹی جا سکتی ہیں, صفیں پلٹی جا سکتی ہیں, میمنہ پلٹا جا سکتا ہے, میسرہ پلٹا جا سکتا ہے. اور عباس کی شجاعت کو کون نہیں جانتا جس کی نگاہوں کے سامنے لاکھوں کا لشکر رک جائے لیکن اس کی نگاہ اپنے امام کو دیکھ رہی ہے, امام کیا چاہتا ہے. اگر یہ سمجھ گئے کربلا, ورنہ عام طور پر ہر جگہ یہ اعتراض کرتے, مولا ہمارے پاس طاقت کی کمی تو نہیں ہے, یہ لشکر ہے. لیکن آپ نے دیکھیں زہیر نے یہ جملہ کہا ہے کہ ہر کو یہی ختم کر دیا جائے, مولا عباس نے یہ جملہ نہیں کہا ہے, کیونکہ وہ انتظار ہے مولا کیا کہتے ہیں. اطاعت کا وہ پیکر پیش کیا ابو الفضل عباس نے, ابدیت کا وہ پیکر پیش کیا مولا عباس نے. جب مولا موجود ہے تو میری رائے کی کیا حقیقت ہے؟ اس چیز کو, اس چیز کے لیے چاہیے. اور ایسا شجاع آپ نے دیکھا ہوگا, آپ سنتے چلے آ رہے ہیں کہ مولا کائنات نے جہاں مولا عباس کو مانگا وہیں پر مولا کائنات کی ذمہ داری ہے عباس کو پہچنوانے کی. اور جنگ صفین میں 11 یا 12 سال کی عمر ہے. لوگ کچھ تاریخ دان اس کے الگ بھی رائے دیتے ہیں, لیکن جو ہمارے پاس تاریخ میں ملی ہے چیزیں, مولا کائنات کے دو طریقے سے مولا عباس علیہ الصلوۃ والسلام کو جنگ صفین میں پہچنوایا ہے. ایک, خود مولا کائنات نے مولا عباس کا لباس پہنا جو قریب کے مقابلے میں پہنچے, تاکہ دنیا اگر عباس کا چہرہ نہ پہچانے تو عباس کا لباس پہچان لے. پورا لباس مولا کائنات نے جناب عباس کا پہنا ہے اور میدان صفین میں پہنچے ہیں. اور غضب کا جو حملہ کیا, بہرحال مولا کائنات کی تو بات ہی نہیں کہ وہ تو وہ شجاع ہے ہر اعتبار سے کہ جو تاریخ میں ملتا ہے کہ آج تک اتنا بہادر انسان نہیں دیکھا گیا. کیسا انسان, کیسا شجاع انسان, کہ جس کی صفت یہ ملتی ہے کہ مولا کائنات نے کبھی جنگ میں قدم پیچھے نہیں ہٹایا. ایسا شجاع, دشمن پر کبھی دوسرا وار نہیں کیا, ایسا بہترین شمشیر چلانے والا. اور مولا کائنات کی زرہ میں پیچھے خالی تھا, چونکہ یہ وہ ذات ہے جس نے کبھی میدان کارزار میں پشت نہیں کیا. یہ وہ صفتیں ہیں. اب ظاہر ہے اسی صفت پر عباس کو پالنا ہے, تربیت کرنی ہے عباس کی. لہذا پہلی ذمہ داری یہ ہے کہ عباس کو پہچنواؤ. وہ کیسے؟ لباس کے ذریعے سے, کہ اگر نقاب چہرے پر ہو تو عباس کو پہچانو کہ عباس کا لباس یہ. چونکہ پہلے زمانے میں جنگوں کے اعتبار سے, لباس کے اعتبار سے لوگ پہچانتے تھے کہ اس کا کون سی علامت ہے, اس کی کون سی نشانی ہے. دوسرا, عباس کی شمشیر بھی دکھانا. لیکن عباس بار بار نہیں, تم ذخیرہ ہو کربلا کے لیے, تمہیں میدان صفین میں بار بار نہیں. ایک حملہ آپ نے کیا ہے, اور جو آپ جانتے ہیں ابو شاستہ کے ساتھ بیٹوں کے ساتھ آپ نے جنگ صفین میں کس طریقے سے 11-12 سال کا نوجوان کی تاریخ کہتی ہے, چہرے پر ابھی ہلکے ہلکے بال بھی نہیں آئے ہیں داڑھی کے, ایک دم نوجوان خوب رو قمر بنی ہاشم. لیکن حملہ کیا ہے تو ابو شاستہ جو 1000 آدمیوں کے مقابلے میں اکیلا تھا, اس کو اس کے ساتھ بیٹوں کے ساتھ قتل کر دیا. لیکن پھر مولا نے اجازت نہیں دی. کیوں؟ کیونکہ عباس تم ذخیرہ کربلا ہو. کربلا ایک بڑی ذمہ داری ہے اور اسے عباس تم کو پورا کرنا ہے.
ہمیشہ سے جب سے آنکھ کھولی ہے ایک ذمہ داری کا احساس دلایا جا رہا ہے. عباس تم کو کربلا میں وہ ذمہ داری پوری کرنی ہے, عباس تم کو کربلا میں وہ ذمہ داری. آپ نے اگر آخری وقت بھی ہے تو امام ایک وصیت کر رہے ہیں, بیٹا اگر عاشور کا دن ہو اور تم فرات میں داخل ہو جانا خبردار پانی مت پینا, کیونکہ تمہارا بھائی پیاسا ہے, کیونکہ تمہارا بھائی بہت پیاسا ہے. ارباب عزا ارباب عزا. بعض لوگ اس چیز کا ذکر کرتے ہیں اور بہرحال کچھ چیزیں مقتل میں نہیں ملتی ہیں, کچھ چیزیں مقتل میں نہیں. علماء اپنی زبانی بیان کرتے ہیں کہ کربلا میں تین ہستیاں ایسی ہیں کہ پتہ ہی نہیں ہے وہ کب سے پیاسی ہیں, معلوم نہیں ہے وہ کب سے پیاسی ہیں. مجھے نہیں معلوم کہ کیا گزر گئی ہے ان ہستیوں کے اوپر. خدا کی قسم کبھی غازی عباس کو سوچئے اور غور کریے, کیسی ذات ہے, کیسی ذات ہے. ہر جگہ عباس کو بھیجا. نو محرم کو حملہ ہوا, شبر ملعون جب کربلا میں آیا نو محرم کو اس نے حملہ کروا دیا. عباس جاؤ دیکھو یہ چاہتا کیا ہے. عباس 20 جوانوں کے ساتھ آگے بڑھے, آ کر بتایا بھیا یہ شمر آیا ہے, لڑنا چاہتا ہے. ایک رات کی مہلت سرکار سید الشہداء نے لی ہے, مجھے نہیں معلوم وہ ایک رات کی مہلت کس لیے لی ہے. نماز تو حسین کے در کی فقیر ہے, روزہ تو حسین کے صدقے میں اللہ نے دنیا کو دیا ہے. عجب نہیں وہ ایک رات کا ایک اور ہیرا ہے جو لشکر یزید میں رہ گیا ہے. حسین کو حر کا انتظار ہے, حسین کو حر کے گھر والوں کا انتظار ہے. ہر جگہ عباس کو بھیجا جا رہا ہے. ارباب عزا ارباب عزا. روز عاشور پر ایک جملہ ملتا ہے, مولا عباس نے آ کر امام حسین سے ایک جملہ کہا ہے, اور شاید وہ اپنے لیے جنگ کی اجازت مانگ رہے تھے. ایک جملہ کہتے ہیں, بھیا بھیا صفین کا وہ مارکہ تو یاد ہے کہ جب امیر شام کے لشکر نے فرات پر قبضہ کر لیا تھا. بھیا آپ کو یاد ہے میں آگے بڑھا تھا اور میں نے فرات کو قبضہ کیا تھا. ہاں عباس. تو ایک مرتبہ شاید علماء کہتے ہیں اس میں جناب عباس یہ اشارہ کرنا چاہتے ہیں, بھیا وہ 12 سال کی عمر تھی, ابھی میں 34 سال کا ہو گیا ہوں, اجازت دیجئے یہ فرات کو آزاد کراؤں, اجازت دیجئے سکینہ کے لیے پانی لاؤں, لیکن جب تک حسین اجازت نہیں دیں گے عباس آگے نہیں بڑھیں گے. ارباب عزا. کیسے حسین اجازت دے, کیسے حسین اجازت دے. مقتل کہتا ہے, تاریخ کربلا کہتی ہے جب تک عباس زندہ تھے لشکر یزید میں کسی کی ہمت نہ تھی کہ جو سرکار کے خیموں کی طرف نظر اٹھا کر دیکھے. یہی تو وجہ ہے جب سرکار نے آواز دی تھی میرا سلام ہو, ایک مرثیہ امام کا یہ تھا, عباس عباس تمہارے جانے کے بعد اب اہل حرم کو سونا نصیب نہ ہوگا. اے عباس اب فوج اشکیا سوئیں گے جو تمہارے خوف کی وجہ سے جاگا کرتے تھے. عزاداروں عزاداروں آپ نے بہت ماتم کیا, آپ نے سقائے حرم کا ماتم کیا, آپ نے عباس سے وفادار کا ماتم کیا, لیکن اے عزاداروں عباس تنہا مقتل میں نہیں گئے. زینب کو یقین ہو گیا آپ بے چادر ہو جائے گی, سکینہ کی پیاس نہ بجھے گی, حسین کی کمر ٹوٹ جائے گی. آخری وقت ہے, دو چار جملے مصائب کے سن لیجئے, انشاءاللہ تعالی اللہ آپ کو اجر دے گا, اللہ آپ کو اجر دے گا. بعض جگہ پر ملتا ہے ایک عالم دین ہے, ایک عالم دین ہے, وہ کوشش کرے. کبھی کبھی ہمارے یہاں ہوتا ہے, کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ بہت سے لوگ جاتے ہیں, زیادہ تر وقت وہ مولا حسین کے روضے میں گزارنا چاہتے ہیں. ایک عالم دین ہے, وہ جب بھی جاتے ہیں مولا حسین کی زیارت کرتے ہیں دو تین مرتبہ, کبھی کبھی مولا عباس کی زیارت کے لیے چلے جاتے ہیں. سیدہ ایک مرتبہ خواب میں آئی, تم میرے بیٹے کی زیارت کو نہیں جاتے ہو, تم میرے بیٹے کی زیارت کو کم جاتے ہو. بی بی یہ ہوتا ہی نہیں ہے کہ میں کربلا جاؤں اور آپ کے بیٹے کی زیارت نہ کروں. کہا نہیں, تم میرے عباس کی زیارت کو نہیں جاتے ہو, میرے عباس کی زیارت کو جایا کرو, میرے عباس کی زیارت کو جایا کرو. عزادارو اسی لیے مولا عباس کو باب الحسین کہا جاتا ہے, باب الحسین کہا جاتا ہے. حسین تک پہنچنا ہو تو حضرت عباس کے, اسی لیے علماء کا دستور تھا کربلا جب بھی پہنچتے تھے پہلے باب الحوائج کے در پر جاتے
جاتے تھے پھر مولا حسین کے یہاں جاتے تھے. اے عزاداروں کربلا ہو گئی, کربلا کس قیامت کی منزل پر پہنچ گئی. اے بھیا مجھے بھی مرنے کی اجازت دیجئے, عباس تم تو لشکر کے علمدار ہو. اے مولا وہ لشکر ہی کہاں رہا جس کا میں علمدار تھا. عباس جاؤ سکینہ کے لیے پانی کا اہتمام کرو. بڑی غیرت کے ساتھ عباس بڑھے, عزاداروں عزاداروں, لیکن کربلا نے عجیب منظر پیش کیا. کہتے ہیں جب مولا گئے ہیں مشک کو لینے کے لیے, دیکھا حالت یہ ہے, مشکیزے کو ہٹا ہٹا کر بچے زمین پر سینوں کے بل لیتے ہوئے ہیں, ہائے پیاس مارے ڈال رہی ہے, ہائے پیاس ختم کیے دے رہی ہے. لاؤ سکینہ پشکیزہ لے کر آؤ, تمہارے لیے پانی کا اہتمام کرتا ہوں. اے عزادار ہو, مشکیزہ ملا, چلا علی کا شیر فرات کی طرف. مقتل کہتا ہے خالی, اس وجہ سے فرات خالی ہو گئی کہ عباس آ رہے ہیں. 4000 کا لشکر ہے, کسی کی ہمت نہیں پڑ رہی ہے. عباس کے سامنے آئے عزاداروں, مولا عباس پہنچے, فرات میں گھوڑے کو ڈال دیا, مشکیزہ بھرا ہے. اے عزاداروں تڑپتے ہوئے پانی کی لہریں ہیں, لیکن میرا مولا پیاسا ہے, میں پانی نہیں پیوں گا. عزاداروں لے کر مشکیزے کو چلے. دشمن یہ جانتا ہے عباس مشکیزہ اگر دیں گے تو پھر لڑنے آئیں گے. عباس سے مقابلہ نہیں کیا جا سکتا, عباس سے لڑا نہیں جا سکتا. پسرے صاحب کی آواز آئی, کسی صورت یہ پانی نہ پہنچے. عزاداروں دشمنوں نے حملہ کیا, ایک بازو قلم ہو گیا, پھر حملہ کیا, دوسرا بازو قلم ہو گیا. علم گرا, بات کہتے ہیں علم کا گرنا تھا. سرکار الحمدللہ تاریخ محمد گرے. ارے کیا مصیبت ہو گئی, ایک مرتبہ گرجیا حنین آپ کے سر میں پڑا, سر دو شگاف ہوا. مولا میرا آخری سلام قبول کیجئے, حسین چلے. عزاداروں سکائے حرم کے سرحانے جیسے ہی پہنچے وصیتیں شروع کی, وصیتیں پوری کی, ایک ایک وصیت امام کو کرتے جا رہے ہیں. آخری وصیت, مولا آپ کے چہرے کی زیارت کرنا ہے. چہرے کی زیارت ہوئی, بس ارباب عزا میں نے مجلس کو ختم کیا. ایک مرتبہ حسین روتے ہوئے, الان کا سر آزاری وقلت ہی لتی, ہائے حسین بےچارا ہو گیا. اے حسین عباس, حسین کو کربلا میں اکیلا چھوڑ لے, ہائے اب حسین کا کیا ہوگا. اے عباس اب زینب کی چادر کی حفاظت کون کرے گا. اے عباس اب سکینہ کو تماچوں سے کون بچائے گا. علم کو لے کر چلے, بچوں کو ابھی خبر نہیں ہے. ایک مرتبہ اسکول آ لیے بچے, درے خیمہ پر کھڑے ہیں. سکینہ نے علم دیکھا, اے بچوں میرا چچا آ رہا ہے. لیکن ہائے مصیبت, علم تو آیا علمدار نہ آیا. فلا لعنت اللہ علی القوم الظالمین.